السلام علیکم، آپ دیکھ رہی ہیں سمیہ رسوئی خیر، اور آج میں آپ کو بنانا سکھا رہی ہوں چکن منچورین۔ اسٹیپس میں بنتی ہے، دو اسٹیپس ہیں اس کے، تو پہلے اسٹیپ میں میرینیشن ہے اور سیکنڈ اسٹیپ اس کا گریوی کا ہے۔ تو ہمیں جو میرینیشن کے لیے جو چیزیں چاہیے، اسٹیپ ون، اس میں ہمیں چیزیں چاہیے چکن ایک کپ ہے، بون لیس ہاف ایگ چاہیے، ون ٹیبل اسپون سرکہ، ون ٹیبل اسپون کارن فلور، ون ٹی اسپون چائنیز سالٹ، ہاف ٹی اسپون نمک اور آئل ون ٹیبل اسپون۔ ہمیں چکن جو ہے وہ بونلیس چاہیے اس طرح کے پیسز میں، اور میں نے انہیں ہیمر کر دیا ہے۔ ہیمر میں نے یہ پیس کو لے کر اس کو ہم چپٹا کر دیا ہے۔ جو تھوڑے بہت پیسز اس میں رہ گئے ہیں وہ بھی میں کر دوں گی آپ کے سامنے۔ یہ ہم نے سارے ہیمر کر دیے ہیں۔ اب اس کے اندر یہ سب میں پہلے سے آلریڈی کر چکی ہوں۔ اس کے اندر اب اسپائسیز جائیں گے، سالٹ ہے، ریگولر سالٹ کوارٹر ٹی اسپون یا ہاف ٹی اسپون لے سکتے ہیں، ون ٹی اسپون چائنیز سالٹ، ون ٹیبل اسپون کارن فلور، ون ٹیبل اسپون سرکہ اور ہاف بیٹن ایگ۔ ون ٹیبل اسپون کے قریب ہمیں اس کے اندر آئل گھی ہم ڈالیں گے اور اسے اچھی طرح ہم مکس کر لیں گے۔ جو ہم نے مکس کر لیا اس کو ہم اب تقریباً ہاف این آور تک چھوڑ دیں گے۔ ہم نے جو چکن کو میرینیشن کے لیے رکھا تھا تقریباً اس سے ہاف این آور ہو گیا ہے۔ اب اسے ہم نے تھوڑا سا پین آئل ڈال کے اسے سوتے کریں گے۔ کوارٹر ٹی اسپون ہم اس کے اندر آئل ڈالیں گے۔ یہ سارا چکن جو میرینیٹ کرنے کے لیے رکھا تھا اسے ہم لائٹ سوتے ہم نے کرنا ہے۔ ہمارا لائٹ سوتے ہو چکا ہے، اس کی کوکنگ کچھ گریوی کے اندر بھی ہوگی، کیونکہ اب ہم اسے جو ہے وہ ڈش آؤٹ کر لیں گے۔ چکن منچورین بنانے کا جو سیکنڈ اسٹیپ ہے وہ گریوی کا ہے۔ گریوی بنانے کے لیے جو ہمیں چیزیں درکار ہے، اس میں دو جگہ لہسن کے، انہیں میں نے چاپ کر لیا ہے، ہاف ٹی اسپون سالٹ، ریگولر سالٹ ہے، ون ٹی اسپون چائنیز نمک، سفید مرچ ہے ون ٹی اسپون، کالی مرچ ہے کوارٹر ٹی اسپون، چینی ہے ون ٹی اسپون، چلی گارلک سوس ہے ون ٹیبل اسپون، سویا سوس ون ٹیبل اسپون، ٹو ٹیبل اسپون ہمارے پاس کارن فلور ہے یہ گاڑا کرنے کے لیے، ون کپ اس میں کیچپ جائے گی اور آئل جائے گا۔ اس کے علاوہ ہمیں یہاں پر ایک عدد پیاز چاہیے جنہیں میں نے چکور پیسز میں اس طرح کاٹ لیا ہے، ون ٹیبل اسپون سرکہ جائے گا اور ٹو کپ آف یخنی کے۔ تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ ایک کڑھائی میں آئل لوں گی تھوڑا سا، ایک سے دو ٹیبل اسپون اس کے اندر لہسن دو جگہ، انہیں ہم سوتے کریں گے۔ جو ہی اس کا تھوڑا سا کچا پن دور ہو جائے لہسن کا، ہم اس کے اندر ڈالیں گے دو کپ یخنی، ایک
जाएगा इसके अंदर सिरका, केचप 1 कप, इसे हम मिक्स करेंगे। इसके अलावा जो चिकन हमने सौते की थी वो जाएगी और इसे हम 5 से 6 मिनट हल्की आंच पे कुक करेंगे। 5 से 6 मिनट मैंने इसे कुक किया। यहाँ पर अब इस स्टेज पर हम सारे मसाले जितने भी स्पाइसेस हैं वो सब डाल देंगे, चीनी, सोया सॉस, चिली सॉस, चाइनीज सॉल्ट, रेगुलर सॉल्ट, काली मिर्च, सफेद मिर्च, इन सबको हम मिक्स करेंगे। मज़ीद 1 से 2 मिनट इसे कुक करेंगे। इस स्टेज पे हम इसके अंदर प्याज डालेंगे क्यूब्स में कटी हुई। ये डालने के बाद अब जो कॉर्नफ्लोर हमने था इसको हम थोड़े से पानी में इसका पेस्ट बनाएंगे। यहाँ पर आपने इस बात का ख्याल रखना है कि हम ये प्याज और जो कॉर्नफ्लोर का पेस्ट है वो एंड पे हम डालेंगे सर्विंग के टाइम पे। तो यहाँ पर आहिस्ता आहिस्ता करके मैं इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड कर रही हूँ और साथ साथ आप चम्मच जरूर चलाएं ताकि गुठलियाँ ना बने। ये हमारा जो है वो ग्रेवी थिक हो चुकी है, इसे 1 मिनट में मज़ीद और पकाऊंगी। हमारे जो चिकन मंचूरियन वो रेडी है, अब मैं इसे डिश ऑफ करूँगी। चिकन मंचूरियन हमारा जो है वो रेडी है। मेरे चैनल से मेरे रसोई घर को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए ताकि आपको नई से नई रेसिपीज मिल सके। अपनी दुआ में मुझे याद रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। खुदा हाफिज़।